Hey, escort. Baji. Hey, if you want to get فقط موجود ہے درگاہ حضرت بل میں اور قریبا 2 لاکھ کے آس پاس لوگوں نے عید الفطر کی نماز درگاہ حضرت بل شائن کے جسے تلنے کوئی نہیں اٹھایا اور کوئی ریڈی پہلے تو ہماری طرف سے سارے اہل اسلام کو عید کی بہت شب کامنا آئے اس وقت موجود ہے درگاہ حضرت بل شائن کے سامنے اور آپ کو بتاتے چلے کہ قریبا 2 لاکھ کے آس پاس لوگوں نے درگاہ حضرت بل شائن میں درگاہ عید الفطر کی نماز ادا کی اور اس وقت میرے پیچھے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی تعداد میں لوگ ہیں اور عید گریٹنگ سے لوگوں سے لینا چاہیے جناب السلام علیکم وعلیکم السلام تو شو شائن طرف عید مبارک کت پہ آئی ہے گاندربل پہ آئی تھی نماز پڑھنے جناب تھی کت پہ شام کچھ شام وہ اس پر ڈاؤن ٹاؤن بس مگر کس کو تو ناگ بل بس نہیں چلو ٹھیک جناب تھی کت پہ شام درگاہ حبق پہ جناب کت پہ پانچ پہ
مختلف علاقوں سے لوگ یہاں پہ نماز عید الفطر ادا کرنے کے لیے آئے تھے، کیونکہ پورا مہینہ اگر دیکھا جائے رمضان کا متبرک مہینہ تھا، اور اس متبرک مہینے کے اندر سارے لوگ خصوصی طور پر پورا اہل اسلام کی اگر بات کرے، رمضان کا مقدس مہینہ چل رہا تھا، اور یہ عید خصوصی طور پر انہی روزوں کو کہہ سکتے ہیں روزہ توڑنے کی عید ہوتی ہے، اور عید الفطر کے موقع پر درگاہ حضرت بل میں قریباً 2 لاکھ کے آس پاس لوگوں نے نماز عید الفطر ادا کی، اور اب کیونکہ 10:30 بجے کے آس پاس نماز تھی اور عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے بعد، یہ آپ جو لائیو تصویروں میں دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو ہم لائیو ویژولس درگاہ حضرت بل شرائن قصے دکھا رہے ہیں، جہاں پہ بڑی تعداد میں لوگ پورے کشمیر بھر سے عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے لیے آئے تھے۔ اب آگے کیا کچھ ہوتا ہے جموں کشمیر میں، سب سے پہلے ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ فی الحال ایک بار پھر سے ہم اپنی طرف سے، پورے دی وائس آف کشمیر ٹیم کی طرف سے، سارے اہل اسلام کو، پورے ملک کو اپنی طرف سے عید کی بہت بہت شبھ کامنائیں دے رہے ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔